السلام علیکم ناظرین، ایکٹیو نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ اردو مسکن ہال میں تم بن جاؤں کہاں گیتوں کا پروگرام منعقد ہوا۔ اس پروگرام کو بابر غوری نے آرگنائز کیا۔ گلوکار مینا دھر، انجلی، شبیر احمد، شاہ احسان اور محمد شفیق نے اپنی گلوکاری کا ہنر پیش کیا۔ ایکٹیو نیوز چینل کی جانب سے گلوکاروں کو ایکٹیو نیوز چیئرمین محمد امتیاز علی کے ہاتھوں ایوارڈ دیے گئے۔ اس پروگرام کی اینکرنگ معظم انور نے کی۔ یہ جو چیز من ہے دشمن بچے تو تھالیاں بجا رہے ہیں لیکن بڑوں کے تھالیوں کی آواز میں سمجھتا ہوں کچھ اور آئی ہے۔ اوپر دو تھالیاں اچھا تھا بجا رہا ہے۔ اور شفیق بھائی، حسن بھائی، مینار جی، سبھی کو دیا ایک بار ہم شکریہ ادا کرتے ہیں ہمارے ایکٹیوس کے چیئرمین صاحب کا۔ زوردار تھالیاں بجنی چاہیے بہت سینئر گلوکارہ حیدرآباد کی۔
तुम मेरे प्यार से मेरा जीवन गवारा हुआ, इसलिए अब्रा से